مرحبا مصطفى ہم اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے ہم اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے ہر حال میں سرکار کا میلاد کریں گے ہر حال میں سرکار کا میلاد کریں گے ہم اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے ہم اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے ہر حال میں سرکار کا میلاد کریں گے ہر حال میں سرکار کا میلاد کریں گے جشن میلاد کی رونق پہ یارو مرتے ہیں سنی مرتے رہیں گے اپنے نبی کی عظمت کا چرچا کرتے ہیں سنی کرتے رہیں گے کچھ جلنے والے دیکھ کے کہتے ہیں ہمیشہ سرکار کی آمد پہ لگاتے ہیں کیوں پیسہ روپیاں پیسہ یہ صرف میلاد پر ہی پیسے کی بات کیوں آ جاتی ہے یہ پیسہ تو کیا چیز ہے ہم گھر بھی لٹا دے یہ پیسہ تو کیا چیز ہے ہم گھر بھی لٹا دے کوئی نہیں جہان میں سرکار کے جیسا ہم اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے ہم اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے ہر حال میں سرکار کا میلاد کریں گے ہر حال میں سرکار کا میلاد کریں گے میرے سرکار آئے میرے دلدار آئے میرے سرکار آئے میرے دلدار آئے میرے نبی آ گئے نبی آسیوں کی لاج نبی نبیوں کے سرتاج نبی کل بھی تھے اور آج نبی دو جہاں کے راج والے میرے نبی آگئے ہر خارجی فسادی وطن سے بھگائیں گے کیونکہ ان کا ٹائم اب پورا ہو گیا ہے ہر خارجی فسادی وطن سے بھگائیں گے پڑھ کے درود سب کو میلادی بنائیں گے لائیں گے ہم حضور کا اسلام تخت پر لادینیت کے سارے بتوں کو گرائیں گے ہم اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے ہم اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے ہر حال میں سرکار کا میلاد کریں گے ہر حال میں سرکار کا میلاد کریں گے تکلیف ہوتی ہے تجھے مرچیں بھی لگتی ہیں تکلیف تو ہوتی ہے بہت تکلیف ہوتی ہے جب بارہویں پہ لائٹوں سے گلیاں بھی سجتی ہیں تکلیف ہوتی ہے تجھے مرچیں بھی لگتی ہیں جب بارہویں پہ لائٹوں سے گلیاں بھی سجتی ہیں کیوں چڑھتا ہے تو دیکھ کے جھنڈوں کی بہاریں کیوں چڑھتا ہے تو دیکھ کے جھنڈوں کی بہاریں تعظیم نبی ہو تو سبھی اچھی لگتی ہے ہم اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے ہم اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے ہر حال میں سرکار کا میلاد کریں گے ہر حال میں سرکار کا میلاد کریں گے وزارت تیری